قربانی حسین کا مقصد یہی تو ہے. قربانی حسین کا مقصد یہی تو ہے ہر گھر میں چار نماز ہو فرش عزا کے ساتھ. صدق دل سے ان سے جب وابستگی ہو جائے گی زندگی کہتے ہیں جس کو زندگی. ان کی سیرت پر تو وائز روشنی ڈالے گا کیا اور ذکر ان کا کر کے تجھ میں روشنی ہو جائے گی. زندگی کہتے ہیں جس کو زندگی ہو جائے گی ان کی سیرت پر تو وائز روشنی ڈالے گا کیا ذکر ان کا کر کہ تجھ میں روشنی ہو جائے. آخری روائی میں ٹائم کے بالکل بسم اللہ. اس پہ نہ گھبرایا کریں کہ بی بی پاک کی کیوں سب عزت نہیں کرتے. نور ہی نور ہے فاطمہ, جلوہ طور ہے فاطمہ, ہر کوئی کیسے مدد کرے. بھائی رشتے سے دور ہیں فاطمہ.